پی پی 216 سے آزاد امیدوار عبدالخالق قندیل انصاری کی الیکشن مہم جاری ہے، کہتے ہیں کس نے بھی پاور لومز کے مسائل حل نہیں کیے ہیں۔ مزید جان لیتے ہیں گوہر رحمان سے۔ جی گوہر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، الیکشن کی گہما گہمی جاری، امیدواروں کی جانب سے بھرپور کمپین کی جاری۔ اس وقت ہم پی پی 216 میں موجود ہیں، جہاں سے آزاد امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ ایک آزاد امیدوار ہمارے ساتھ موجود ہیں، عبدالخالق قندیل انصاری صاحب، جو آل پاکستان پاور لوم ایسوسی ایشن کے صدر بھی ہیں۔ ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ پہلی بار یہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کیوں کیا؟ تقریباً 8 سال سے مسلسل ہماری انڈسٹری کرائسس میں تھی۔ ہم نے تمام جو پہلے اس سے پہلے جو منتخب ہمارے نمائندے تھے، ہم نے ان سے گزارش کی تھی کہ ہماری انڈسٹری مسلسل بحرانوں کا شکار جا رہی ہے، تو آپ پلیز ایک قرارداد ہی اسمبلی میں پیش کر دیں ہمارے حق میں، تاکہ ہماری آواز تو حکمرانوں تک پہنچے۔ تو کسی بھی، نہ صوبائی اسمبلی کے ممبر نے نہ قومی اسمبلی کے ممبر نے ہماری آواز ایوان کے اندر اٹھائی نہیں، نہ پالیسی سازی کے لیے کوئی انہوں نے قدم اٹھایا، جس کی وجہ سے جو میرا مزدور تھا وہ بے روزگار ہو رہا ہے، میرا جو چھوٹا پاور لوم مالک ہے وہ بیچارہ انتہائی پریشان ہے، قسم پرسی کی زندگی گزار رہا ہے۔ تو ان حالات کو دیکھتے ہوئے میرے جو علاقے کے لوگ ہیں، میری انڈسٹری سے وابستہ لوگ ہیں، انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس وقت ہم موجودہ جو 2018 کا الیکشن ہے اس میں اپنے ہی نمائندوں کو کیوں نہ بھیجیں۔ یہی کہنا ہے کہ آپ کو ایسے نمائندے منتخب کرنے چاہیے کہ جو ہمارے مسائل حل کریں، اسی لیے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ آزاد حیثیت میں بالٹی کے نشان پہ پی پی 216 سے اپنا جو ہے الیکشن لڑیں گے اور انتخابات میں حصہ لیں گے۔